مجھ سے اور آپ سے یقیناً میرے رسول کے صحابہ کے امام کروڑوں گنا زیادہ مضبوط تھے, کروڑوں گنا سے زیادہ افضل تھے, کیونکہ میرے رسول نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. لوگوں پوری کائنات میں سب سے افضل زمانہ مجھ محمد کا زمانہ ہے. میرے زمانے کے لوگ, میرے زمانے کے لوگ سب سے افضل, سمجھ رکھنا ہے, میرے زمانے کے لوگ سب سے افضل ہیں. اور رسول اللہ کے صحابہ کی عظمت, ان کی فضیلت, ان کی اہمیت کے حوالے سے کسی مسلمان کو کوئی شک و شبہ, پوچھا بولیے شک و شبہ نہیں ہے. پتا چلا رسول کا صحابی ہم سے عقیدے میں افضل, عمل میں افضل. معاف کرنا یہ سنی کا عقیدہ ہے, دیوبندی کا نہیں. یہ سنی کا عقیدہ ہے, کسی دیوبندی کا نہیں. اس لیے کہ یہ میرے ہاتھ میں بانی دار العلوم دیوبند مولانا قاسم ننوتوی صاحب کی کتاب تقدیر الناس موجود ہے. اس میں جناب بالکل واضح لکھتے ہیں کہ انبیاء اپنی امت سے افضل اور ممتاز ہوتے ہیں تو علوم میں ہی ممتاز ہوتے ہیں, عمل رہا تو اس میں بظاہر امتی نبی کے برابر ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات امتی نبی سے بڑھ جاتے ہیں. استغفر اللہ, یہ الٹا عقیدہ ہے کہ امتی نبی سے بڑھتا ہے. میں کہتا ہوں دنیا الٹی لٹک جائے, ساری زندگی سارے زندگی میں کہتا ہوں الٹے لٹک کے ریاست کچھ کرے اور سجدہ کرے پچاس سال بڑا لمبا. خدا کی قسم ساری کائنات کے مولویوں کے سجدے ایک پلڑے پہ ڈال دو, علی کے پتر حسین کا سجدہ دوسرے پلڑے پہ ڈال دو, میرے حسین کے سجدے جیسا کسی کا سجدہ نہیں ہو سکتا. نبی ہے اور رسول کے صحابی کے برابر بھی کوئی نہیں ہو سکتا. میں یہاں تھوڑا سا پیار کا عقیدت کا ایک جملہ کروں گا. اللہ تعالیٰ کا نظام بڑا عجیب سب دیکھیں گے. اللہ ہمیں جب دیتا ہے نیکیاں تو گن کے دیتا ہے. سبحان اللہ, رکھیے بھائی گن کے دے رہے کریں. من جا بالحسنۃ قلم عشر امثالہ, یہ دس گننے میں آتا ہے تو ہم نے نہیں. اللہ ہمیں نیکیاں دیتا ہے تو سونا گن کے دیتا ہے, اور اس مالک کا مزاج قدرت دیکھو, قیامت کو جب ہم سے وصولی کرے گا تو ان کی لے گا تو نہیں, ہمیں دیا یا اللہ جیسے دیے ویسے لے بھی. اگر دیا گن کے ہے تو لے بھی گن کے, اور اگر تول کے لینا ہے تو دے بھی تول کے. میرے شیخ کامل, میرے مرشد, میرے سیدی قبلہ پیر سید حسن الدین شاہ صاحب, آپ نے فرمایا بیٹا یہ جو رب گن اور تول میں جو اس نے چینج کی ہے نا, یہ رسول کے صحابہ کی عظمت کے لیے کی ہے.
اس لیے کہ اگر گننے میں کام آتا تو وہ صحابی جس نے ادھر کلمہ پڑھا صرف نماز بھی نہیں پڑھی سیدھا میدان جہاد میں کیا اللہ کو پیارا ہو گیا شہید ہو گیا. کل پلے کتنی نیکیاں ہیں؟ دو. نمبر ایک ایمان, نمبر دو جہاد. بس اب مولوی صاحب اپنی لسٹ لے کے ٹیڑ کے اوپر رکھ کے آ گیا. یا اللہ اتنے چلے, اتنے نعرے, اتنے بلانے, اتنے بلانے, اتنے بلانے, اتنے بلانے, اگر یہ تعداد ہوتی ہو تو مولوی نے چاہنا کیا تھا؟ جو نبی سے آگے پڑھنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں وہ صدیق صحابی سے آگے کیوں نہیں پڑھنے کے چکر میں ہوں گے؟ اس نے کہا تھا یا اللہ کا میرا نمبر اوپر کرنا. ہائے, اسی لیے میرے رسول نے فرمایا من انفق منکم, توجہ رکھنا ہے, لو انفق منکم ذهبا مثل احد, تم میں سے اگر کوئی احد پہاڑ جتنا سونا خدا کی راہ میں خرچہ کرے اور میرا صحابی ایک مٹھی جوگی رب کی راہ میں خرچہ کرے, خدا کے نبی کی زبان سے نکلی ہوئی یہ نص ہے, حضور خود فرماتے ہیں میرے صحابی کی مٹھی جو کے برابر تیرے احد پہاڑ جتنا سونا نہیں ہو سکتا. اب توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بول کیجئے. اب صحابی سے جب رب نے اگر گن کے لینا ہوتا تو کتنی نیکیاں پڑھنے میں تھیں؟ دو. اور ملا صاحب کے پسلے پڑے ہوئے, سمجھ آ رہی ہے, ٹھیلے پڑے ہوئے. اس نے تو ان کی پہلے اس کی گردن موٹی اور اکڑی ہوئی, اس نے تو اور اکڑ کر کے پیچھے کی طرف دوڑا ہو جانا چاہیے. صحابی سے آگے نمبر لے گیا. رب نے فرمایا میرے یارا میں نے تیرے یاروں کا خیال تو رکھنا ہے, تیرے یاروں کا میں نے لحاظ تو رکھنا ہے, ان کی عزت کا میں نے ایک لحاظ تو میں نے رکھنا ہے نا. میرے بڑے محبوب دے رہا ہوں سب کو گن کے لوں گا تول کے, تیرا صحابی نیکی ایک کرے گا پلڑے میں ڈال کے اتنی بھاری کروں گا ملا کی 500 سال کی. کردار نہیں, ان کی عظمت سے بڑھ کے کسی کی عظمت نہیں. میرے دوستو دھیان رکھنا, ان سے بڑھ کے کوئی متانت و وقار والا نہیں تھا, ان سے بڑھ کر کوئی لحاظ رکھنے والا نہیں تھا, ان سے بڑھ کر کوئی شرافت انسانیت کے اعلیٰ مرتبے پہ فائز نہیں تھا, ان سے بڑھ کر کوئی انسانیت کے اعلیٰ مقام پہ فائز نہیں تھا.